Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How is everyone doing? I hope everyone is good and fit and fine, inshallah. Welcome back to yet another session of Let's Learn Arabic. I hope इन दिनों आप लोग अरबिक से थोड़ा बहुत रूबरू हो रहे हैं और प्रैक्टिस भी कर रहे हैं इंशाल्लाह. याद रखिए प्रैक्टिस करने से ही अरबिक आसान होगी और दिमाग में अच्छा सा रहेगा इंशाल्लाह. आज स्टार्ट करेंगे न्यू लेसन. अल्हम्दुलिल्लाह हमने लेसन 4 पूरा कंप्लीट किया. आई होप आपने प्रैक्टिस भी किया होगा. आज जो है स्टार्ट करेंगे अद्दरसुल खामिसु लेसन नंबर 5. ये है मदीना अरबिक बुक और वी आर ऑन पेज नंबर 27 है, पेज नंबर 27 पे. तो इस चैप्टर के ग्रामर को देखने से पहले ये कन्वर्जेशन को पढ़ लेंगे इंशाल्लाह. जो कन्वर्जेशन यहाँ पे दी गई हुई है उस कन्वर्जेशन को कंप्लीट करके इंशाल्लाह उसके बिहाइंड का ग्रामर को समझेंगे. ओके, तो लेट्स स्टार्ट. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. बेसिकली ये कन्वर्जेशन 3 लोगों के दरमियान में है. एक है सईद और दूसरे हैं यासिर और तीसरे हैं अली. ओके, अली. तो लेट्स स्टार्ट. सईदुन अकिताबु मुहम्मदिन हादा या यासिरु. अकिताबु मुहम्मदिन हादा या यासिरु. इज़ दिस मुहम्मद्स बुक? इज़ दिस मुहम्मद बुक या यासिर? ये जो हमज़ा देख रहे हैं आप, ये है हरफुल इस्तिफ़हाम. हरफुल इस्तिफ़हाम यानी बेसिकली क्वेश्चनिंग के लिए यूज़ होता है. किताबु मुहम्मदिन, इज़ दिस, हाजा का मतलब था दिस. इज़ दिस मुहम्मद्स बुक? किताबु मुहम्मदिन मुहम्मद्स बुक या यासिरु, ओ यासिर. यासिरुन ला, नो. हादा किताबु हामिदिन, नो दिस इज़ हामिद्स बुक. नो दिस इज़ हामिद्स बुक. सईद अयना किताबु मुहम्मदिन, वेयर इज़ मुहम्मद्स बुक? मोहम्मद की बुक कहाँ पे है? यासिर हुआ अलल मकतबी हुनाका. हुआ बेसिकली प्रोनाउन है और रेफ़र कर रहा है किताबू. किताबू जो है मस्कुलिन वर्ड है तो इसीलिए यहाँ पे हुआ का मतलब होगा इट. इट इज़ ऑन द मकतब यानी डेस्क. ओके, मकतब यानी डेस्क. इट इज़ ऑन द डेस्क. हुना का ओवर देर. हुनाका का मतलब ओवर देर. हुआ अलल मकतबी हुनाका, इट इज़ ऑन द डेस्क ओवर देर. ओके, देन सईदुन अयना दफ्तरु अम्मारिन. और अयना दफ्तरु अम्मारिन, दफ्तर का मतलब है नोटबुक. ओके, दफ्तर का मतलब है नोटबुक. और अयना दफ्तर अम्मारिन, वेयर इज़ अम्मार्स नोटबुक? अम्मार की नोटबुक कहाँ पे है? यासिर हुआ अलल मकतबिल मुदर्रिसी. हुआ, अगेन हुआ रेफरिंग टू दफ्तर. इट इज़ ऑन द टीचर्स डेस्क. इट इज़ ऑन द टीचर्स डेस्क. मकतब अगेन डेस्क. सईद क़लमु मन हादा या अलीयु. क़लमु मन हादा या अलीयु, हुज़ पेन इज़ दिस? ओ अली, ये किसका पेन है? ओ अली. मन का मतलब हु, हुज़, बेसिकली हु नहीं हुज़ कहेंगे. अली हादा क़लमुल मुदर्रिसी. हादा क़लमुल मुदर्रिसी, दिस इज़ टीचर्स पेन. हाजा का मतलब था दिस. क़लमुल मुदर्रिसी, टीचर्स पेन. टीचर, मुदर्रिस, क़लम, पेन, टीचर्स पेन. ओके. सईदुन अयना हक़ीबतुल मुदर्रिसी. अयना हक़ीबतुल मुदर्रिसी, हाँ टीचर का बैग कहाँ पर है? हक़ीबतु का मतलब है, हक़ीबतुन का मतलब है बैग. ओके, बैग. टीचर का बैग कहाँ पर है? अब यहाँ पे देखिए हुआ नहीं यूज़ हो रहा है, हिया यूज़ हो रहा है. बिकॉज हक़ीबतु फेमिनिन वर्ड है तो यहाँ पे हिया आएगा और मतलब होगा इट. हिया तहतल मकतबी. हिया तहतल मकतबी. बैग इज़ यानी इट इज़ अंडर द टेबल. इट इज़ अंडर द टेबल. तहता का मतलब है अंडर. ओके, ये था कन्वर्जेशन. इंशाल्लाह इसके अंदर का ग्रामर देखेंगे नेक्स्ट. चलिए स्टार्ट करते हैं ग्रामर पार्ट. ग्रामर पार्ट में इस चैप्टर में सबसे इम्पॉर्टेंट ग्रामर जो आया है वो है अल इदाफ़ा. अल इदाफ़तु. ओके, अल इदाफ़तु. इदाफ़तु का मतलब है पोजेस्ड, पोजेसर. पोजेस्ड, पोजेसर. अगर आपने गौर किया है पैसेज को रीड करते वक्त वर्ड्स आ रहे थे जैसे कि किताबु मुहम्मदिन, किताबु मुहम्मदिन. वैसे ही और दूसरे वर्ड्स भी थे जैसे कि किताबु हामिदिन, किताबु हामिदिन. इसी वर्ड कंस्ट्रक्शन के ग्रामर को हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं. ओके, जैसे कि किताबु मुहम्मदिन, दफ्तर अम्मारिन, ये दोनों वर्ड्स का कनेक्शन क्या है उस और उसके बिहाइंड का ग्रामर क्या है इस चैप्टर में समझाया गया है. तो इस तरीक़े के वर्ड कंस्ट्रक्शन को कहते हैं इदाफ़ा. इदाफ़ा यानी 2 वर्ड से बना हुआ है ये. और ये एक वर्ड जो है पोजेस्ड रहेगा और दूसरा वर्ड जो कि पोजेसर रहेगा. ओके, अब यहाँ पे देखिए किताबु एक चीज़ है जो पोजेस्ड हुई है. मोहम्मद जो है इसका पोजेसर है, मतलब मोहम्मद की चीज़ है वो. ओके, इसको कैसे कंस्ट्रक्ट करना है और इसका क्या कंडीशन है, क्या रूल है वो देखेंगे. ये पोजेस्ड वाली चीज़ को अरबिक में कहते हैं मुदाफ़. मुदाफ़
اوکے. یہ پوزیسڈ والی چیز کو عربک میں کہتے ہیں مضاف, اور پوزیسر کو کہتے ہیں عربک میں مضاف الیہ, مضاف الیہ. اوکے, پوزیسر کو کہتے ہیں مضاف الیہ. اب یہ جو پوزیسڈ ہے یعنی مضاف ہے, اس کے تھوڑے سے چیزیں ہیں جو اپنے کو یاد رکھنا ہے. جیسے کہ کتابو, یہاں پہ دیکھیے ورڈ کتابو جو ہے, یہاں پہ پیش جو ہے یا تو وہ مرفوع ہو سکتا ہے یعنی پیش آ سکتا ہے, یعنی لاسٹ لیٹر پہ یہاں پہ یا تو پیش ہو سکتا ہے. مجرور, مجرور جار و مجرور سیکھے تھے نا اپن, مجرور ہونے کی وجہ سے اس لاسٹ لیٹر پہ کسرہ یعنی زیر بھی آ سکتا ہے, اور منصوب یعنی زبر بھی آ سکتا ہے. اوکے, لاسٹ لیٹر پہ یا تو پیش یا تو زیر یا تو زبر, ڈپینڈنگ آن دا ورڈ سینٹینس کے کنسٹرکشن کے بیسس پہ اس لاسٹ لیٹر پہ یا تو پیش یا تو زیر یا تو زبر آ سکتا ہے. یہ بات ہو رہی ہے مضاف کی, یاد رکھیے. اوکے, پھر نیکسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ مضاف کے تعلق سے یہ ہے کہ یہ مضاف ہمیشہ جو ہے ال نہیں لے گا, نہیں, ڈز ناٹ ایکسیپٹ ال, یعنی الکتابو نہیں آئے گا. ایسے ہی القلم, پین نہیں آئے گا, آنا ہے تو صرف آئے گا کتابو, کتابو. اوکے, ال نہیں جڑے ہوا ہے, ال جڑے ہوا نہیں رہے گا. اوکے, تھرڈ امپورٹنٹ پوائنٹ اس مضاف کے ریلیٹڈ سے یہ ہے کہ اس ورڈ میں تنوین بھی نہیں آئے گا, یعنی دو پیش یا پھر دو زیر یا پھر دو زبر اس فرسٹ ورڈ میں مضاف میں نہیں آئے گا. یاد رکھیے, تنوین ول ناٹ بی پریزنٹ, تنوین ول ناٹ بی پریزنٹ. تو ہم نے کیا دیکھا مضاف کے تعلق سے, مضاف یا تو مرفوع ہوتا ہے یا تو مجرور ہوتا ہے یا تو منصوب ہوتا ہے. دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ مضاف کا یہ ہے کہ وہ ال نہیں لیتا ہے, ڈز ناٹ ایکسیپٹ ال. تیسرا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ مضاف جو ہے تنوین بھی نہیں لیتا ہے, تنوین بھی نہیں لیتا ہے. اب کمنگ ٹو مضاف الیہ, مضاف الیہ کو دیکھیں گے. مضاف الیہ کیا ہے, یعنی کس کی چیز ہے وہ, اس کو بتاتا ہے مضاف الیہ. پوزیسر کس کی چیز ہے, یہ چیز کس کی ہے, وہ چیز اس شخص کو کہتے ہیں پوزیسر. اور یہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے, مجرور یعنی لاسٹ لیٹر پہ زیر آنا, زیر آنا. اوکے, ہمیشہ چاہے کچھ بھی کنڈیشن رہو مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. اور یہ لاسٹ ورڈ جو ہے مضاف الیہ کا جو ہے, ہاں ال بھی لے سکتا ہے, یہاں پہ نہیں لے رہا تھا, یاد رکھیے مضاف پہ نہیں لے رہا تھا, لیکن مضاف الیہ پہ ال لے سکتا ہے, یعنی جیسے کہ القلمی آ سکتا ہے. اوکے, اور مضاف الیہ تنوین بھی لیتا ہے, تنوین بھی لیتا ہے, مضاف نہیں لیتا ہے بٹ مضاف الیہ لیتا ہے. تو اسی وجہ سے دیکھیں یہاں پہ کتابو محمدن آیا ہے, محمدن دو زیر آیا ہے, محمد کی بک. یہ ویری امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے, یہ پوزیشن بتاتا ہے. جیسے کہ اپن انگلش میں بھی کہتے ہیں, جیسے کہ یاسر's پین, یاسر's بک, اور یا پھر روحیز ہاؤس. ایسا پوزیشن کے تعلق سے جب بھی اپن انگلش میں دیکھیں وہی کنسٹرکشن یہاں پہ آیا ہے, کتابو محمدن. یہاں پہ بھی دیکھیے اگر اپن لیسن میں واپس جائیں گے تو یہاں پہ زیادہ تر وہی ورڈ کنسٹرکشن یوز ہوا ہے, جیسے کہ کتابو محمدن, کتابو حامدن, حامد کی بک. اگین کتابو محمدن, محمد کی بک. دفتر و عمارن, عمار کی نوٹ بک, عمارس نوٹ بک. اوکے, اور کیا ہو سکتا ہے دیکھیے مکتب المدرسی, مکتب المدرسی کا مطلب کیا ہے, ٹیچرس ڈیسک, ٹیچرس ڈیسک ہو گیا. یہاں پہ بھی دیکھیے ال کا ایگزامپل آیا, دیکھیے ہم نے کہا تھا نا مضاف الیہ ال لے سکتا ہے, تو یہاں پہ ال کا ایگزامپل آیا ہوا ہے. ویسے ہی یہاں پہ دیکھیے قلم و من, قلم و من بھی جو ہے مضاف الیہ ہی کنسٹرکشن ہی ہے, اور یہاں پہ یہ جو من ہے مضاف الیہ ہے. اوکے, قلم المدرسی, قلم المدرسی, ٹیچرس پین, ٹیچرس پین یہاں پہ بھی دیکھیے مجرور ہو گیا, مضاف الیہ کنسٹرکشن ہے. ویسے ہی حقیبت المدرسی, حقیبت المدرسی, ٹیچرس بیگ, یہاں پہ بھی یہ جو ہے مضاف الیہ کا کنسٹرکشن ہے. اوکے, تو اس طریقے کے ورڈ کنسٹرکشن کا گرامر اس چیپٹر میں سمجھایا گیا ہے. یہ کانسیپٹ ویری ویری امپورٹنٹ ہے, کوشش کریے پریکٹس کرنے کی. نیکسٹ بٹ جو ہے پیج نمبر 27 کا, وہ ہے تمارین, ایکسرسائزز. اجب عن الاسئلۃ الآتیہ, آنسر دا فالوئنگ کویشچن, آنسر دا فالوئنگ کویشچنس. یہ جو بٹ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کویشچنس کا آنسرز دینا ہے, اور یہ سارے کویشچن بیسڈ آن دس پیسیج ہی ہیں. تو آپ کوشش کریے کہ اس کویشچنس کو سمجھنے کی بہت ایزی ہے. یہ سارے ورڈز جو اپن پہلے کر چکے ہیں, سیکھ چکے ہیں, وہی ورڈز ہیں, کچھ نیو نہیں ہیں. اوکے, آئینہ کا مطلب آپ لوگ کو معلوم ہے, ویئر ہے, کہاں بول کے ہے. کتاب محمدن, یہی مضاف الیہ کا کنسٹرکشن یہاں پہ یوز ہوا ہے, تو اس کو یوز کر کے آپ خود سے آنسر کرنے کی کوشش کریے. اوکے, انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم لوگ اس ایکسرسائزز کو کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ. لیکن کوشش کریے کہ ایٹ لیسٹ یہ اجب عن الاسئلۃ الآتیہ, آنسر دا فالوئنگ کویشچن والی بٹ آپ خود سے پریکٹس کرنے کی انشاءاللہ. سو ود دس ول اینڈ دا کلاس. پلیز اس ویڈیو کو لائک کریے, شیئر کریے, اور سبسکرائب بھی کریے چینل کو. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملیں گے. اف یو پیپل ہیو اینی کویشچنس, اینی ڈاؤٹس, پلیز فیل فری ٹو آسک می اینی ٹائم. سو لیٹس میٹ ان دا نیکسٹ کلاس. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.